अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम आरफ है। उम्र 19 बरस। मैं रावलपिंडी का रिहायशी हूँ। ये उन दिनों की बात है जब मेरा जिगरी यार साजिद अपने ननिहाल जेलम चला गया था। मैं काफी उदास रहता था। सोचा दोबारा कॉलेज जाना शुरू करता हूँ। हमारा सरकारी डिग्री कॉलेज था, जहाँ जाना या ना जाना बराबर था। पीर के दिन में कॉलेज के लिए तैयार हुआ और 2 घंटे पहले ही निकल पड़ा। कॉलेज पहुंचा तो पता चला कॉलेज तो 8 बजे खुलता है। मैंने फैसला किया कि करीब ही अयूब पार्क में वक्त गुजारूं, जहां सुनने में आता था कि लड़कियां वॉक करने आती हैं। पार्क में एक बेंच पर बैठा ही था कि कुछ जानने वालों ने पूछ लिया। जल्दी ही वक्त गुजर गया और मैं कॉलेज पहुंच गया। वहां पहला पीरियड हमारी फिजिक्स टीचर मिस जैनब का था। कॉलेज में उनसे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं थी। उनका 40 मिनट का लेक्चर पलक झपकते ही गुजर गया। छुट्टी के बाद मैं और मेरे दोस्त उमर और बिलाल कॉलेज से बाहर निकले। चांदनी चौक पर पहुंचे, जो अपनी रौनक के लिए मशहूर था। वहां पहली बार मेरी नजर 3 लड़कियों पर पड़ी। एक लंबी सांवली, एक दरमियानी कद की नरम गोरी रंगत वाली और एक छोटी। दरमियानी वाली लड़की ने इत्तफाकन मेरी तरफ देखा और एक हल्की सी मुस्कुराहट बखेर दी। मेरा दिल धड़क उठा। वो आगे बढ़ी, मैं पीछे हो लिया। वो कुछ दूर जाकर मुड़ी, मेरी तरफ देखा और हंसी। ये खेल 3 चक्कर तक चला। आखिर वो कैंटीन के सामने वाले ग्राउंड में चली गईं और फिर गायब हो गईं। मैंने अपने दोस्तों से कहा, मैं घर जा रहा हूँ, मगर दरअसल उसी लड़की का इंतजार करने लगा। थोड़ी देर बाद वो वापस आई, लेकिन अब उनका रवैया बदल चुका था। वो बार बार पीछे मुड़कर देखती हुई कॉलेज गेट की तरफ चल पड़ी। मैं समझ गया कि वो अब घर जा रही हैं। मैंने जल्दी से अपनी मोटरसाइकिल निकाली और उनके पीछे हो लिया। एक रिक्शे पर सवार वो कॉलेज से दूर जा रही थी। मैंने मुहतात फासले से उनका पीछा किया। खुशकिस्मती से वो मेरे एक पुराने दोस्त कामरान के घर वाली गली में दाखिल हुई। मैंने शॉर्टकट लिया और कामरान के घर के सामने पहुंच गया। जैसे ही उनका रिक्शा वहां पहुंचा, उनकी हैरत दीदनी थी। उन्होंने पूरा रास्ता पीछे मुड़कर नहीं देखा था, लेकिन अब मुझे वहां देखकर उनकी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। मैंने आगे बढ़ना मुनासिब नहीं समझा और वापस लौट आया। घर वापसी पर रास्ते में सरदार बाजार आया। मैंने कुछ सब्जी खरीदी और घर पहुंचकर अपने जिगरी यार साजिद को फोन करके पूरी कहानी सुनाई। अगली सुबह मैं फिर कॉलेज जा रहा था, लेकिन दिलो दिमाग उसी शहजादी की तस्वीरों में गुम थे। पार्क में दाखिल हुआ तो वहां बहुत सी लड़कियां वॉक कर रही थी। मैंने मुख्तसर वर्जिश की और कॉलेज रवाना हो गया। कॉलेज गेट पर पहुंचा तो वहां पहले से एक लड़का खड़ा था। उसने बताया कि रोजाना एक बुजुर्ग उसी वक्त कुछ लड़कियों को रिक्शे पर लेने आता है। ऐसे ही एक रिक्शा आया जिसमें 3 कॉलेज की लड़कियां सवार थीं। उनमें से एक ने मुझे गहरी नजर से देखा। कॉलेज में दाखिल होकर मैंने 2 पीरियड लिए। तीसरे पीरियड के दौरान बाहर झांका तो वही 3 लड़कियां नजर आईं। मैं बेचैन हो गया। छुट्टी होते ही मैंने दोस्तों को इकट्ठा किया और उनका पीछा शुरू कर दिया। हम उन्हें कैंटीन के करीब ग्राउंड में घुसते देख सकते थे। थोड़ी देर बाद छोटी कद वाली लड़की बाहर आई, मगर हैरत की बात यह थी कि उसके साथ अब 2 मुख्तलिफ लड़कियां थीं। फिर ग्राउंड से 2 लड़कियां निकलीं। एक सब्ज दुपट्टा ओढ़े हुए थी। मैंने फौरन पहचान लिया कि यही मेरी शहजादी है। उसने मेरी तरफ देखा, लेकिन पल भर में ही मुझे एहसास हो गया कि ये वो लड़की नहीं थी जिसका मैंने कल पीछा किया था। उसकी आंखें मुख्तलिफ थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि कल वाली लड़की कौन थी और शहजादी को मेरी मौजूदगी का पता भी है या नहीं। हमने फिर भी उनका पीछा जारी रखा। वो बायोलॉजी डिपार्टमेंट में दाखिल हो गई। हमने कॉलेज से बाहर कुछ देर गुजार कर वापस आने का फैसला किया। मैं और मेरा दोस्त बिलाल डिपार्टमेंट के करीब ही इंतजार करने लगे। थोड़ी देर बाद वो बाहर आई और गेट की तरफ जाने लगी। बार बार पीछे मुड़कर देखती हुई मैंने बिलाल से कहा कि मैं मोटरसाइकिल निकाल कर बाहर खड़ा होता हूँ, लेकिन जब हम बाहर पहुंचे तो वो नजर नहीं आई। हम थक कर अंदर वापस गए तो देखा वो दूसरी तरफ से आ रही थी। उन्होंने हमें चकमा दे दिया था। हम शर्मिंदा होकर वहां से निकल गए। कॉलेज गेट के करीब दही बड़े खाते हुए हमने देखा कि एक रिक्शे में 2 लड़कियां कॉलेज से निकल रही हैं। उनमें से एक ने सब्ज दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। मेरे दोस्त बिलाल ने फौरन कहा कि ये वही नहीं है। मैंने पूछा, तुम इतनी कॉन्फिडेंस से कैसे कह रहे हो? यार बिलाल ने जवाब दिया, असल में जो लंबी सांवली लड़की है वो मुझे बहुत पसंद है।
میں اسے نہیں بول سکتا۔ میں حیران رہ گیا۔ واہ، مطلب تم مجنوں صاحب ہو؟ یہ پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اور درمیانی لڑکی وہی تھی جو تمہیں پسند ہے، بلال نے کہا۔ اور لمبی والی تمہیں؟ میں نے پوچھا۔ ہاں۔ ہماری یہ بات چیت جاری تھی کہ ایک سانولی لڑکی پیدل نکلتی نظر آئی۔ بلال فوراً بولا، دیکھو یہی ہے وہ لڑکی رکشے میں بیٹھی اور ہماری طرف دیکھنے لگی۔ ہم شرمندہ ہو کر وہاں سے اٹھے اور سردار بازار کی طرف چل دیے۔ اگلے دن میں کالج گیا، لیکن میرا دل کالج میں نہیں لگ رہا تھا۔ 2-4 لیکچرز کے بعد میں نے سردار بازار کا رخ کیا۔ وہاں آٹے کی ایک دکان کے سامنے بہت بھیڑ تھی۔ میری نظر ایک خاتون پر پڑی جن کی عمر 30 کے قریب تھی۔ ان کے سامنے ایک نوجوان لڑکی کھڑی تھی جو آٹا خریدنے میں مصروف تھی۔ لڑکی نے ماسک پہنا ہوا تھا، لیکن اس کی آنکھیں بہت خوبصورت تھیں۔ تھوڑی دیر بعد لڑکی نے خاتون سے کہا، امی آٹا ختم ہو گیا ہے۔ وہ دونوں وہاں سے چل دیں۔ اگلے دن اتوار تھا۔ میں نے گھر والوں کو سبزی منڈی جانے کا بہانہ بنایا۔ میرا مقصد اس خاتون سے ملنا تھا۔ میں نے انہیں ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ ان کی بیٹی وہاں موجود تھی، ماسک اور برقعے میں۔ میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان لڑکا اس سے گہری گفتگو میں مصروف تھا۔ میں نے خاموشی سے ان کا مشاہدہ کیا۔ آٹا ملنے کے بعد وہ لڑکی تنہا چل پڑی۔ میں نے موٹر سائیکل نکالی اور اس کے قریب جا کر رک گیا۔ مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے، میں نے کہا۔ وہ گھبرا گئی۔ کیا بات ہے؟ مجھے تمہاری امی سے ملنا ہے۔ وہ میری ساس ہیں، اس نے جھٹ سے کہا۔ برائے مہربانی انہیں مت بتانا کہ میں کسی لڑکے سے بات کر رہی تھی۔ میں نے اطمینان دلایا۔ مجھے تم سے کوئی مطلب نہیں، بس تمہاری ساس سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس نے بتایا کہ اس کے شوہر کراچی میں ہیں اور ساس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے اس کا نام پوچھا۔ مریم، اس نے کہا۔ میں عارف ہوں۔ میں نے سچ کہا۔ اب بتاؤ تمہارا گھر کہاں ہے؟ میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں۔ اس نے گھر کا پتہ بتایا۔ میں نے اسے وہاں چھوڑا اور کہا، اگر کوئی پوچھے تو کہہ دینا کہ میں تمہاری ساس کا بھانجا ہوں۔ وہ حیران تھی، لیکن میں وہاں سے چلا آیا۔ اگلے دن میں نے پارک میں اسی خاتون کو دیکھا۔ ان کا نام کنول تھا۔ میں نے ہمت کر کے ان سے بات کی اور مریم کو ٹیوشن پڑھانے کی پیشکش کی۔ کنول خاتون نے سوچا اور پھر مجھے شام کو ان کے گھر آنے کو کہا۔ شام کو جب میں کنول خاتون کے گھر پہنچا تو مریم نے دروازہ کھولا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ آپ؟ اس نے پوچھا۔ میں عارف ہوں۔ آپ کی ساس نے مجھے بلایا ہے۔ کنول خاتون نے ہمیں بیٹھک میں بٹھایا۔ مریم، یہ عارف ہیں، یہ تمہیں پڑھانا چاہتے ہیں۔ مریم نے مجھے گہری نظر سے دیکھا۔ آپ کسی یونیورسٹی میں ہیں؟ میں نے سچ بولنے کا فیصلہ کیا۔ میں دراصل کالج میں ہوں، لیکن میں اچھا پڑھا سکتا ہوں۔ کنول خاتون مسکرائیں۔ بیٹا، سچ بولنا اچھا ہوتا ہے۔ مریم، تمہاری کیا رائے ہے؟ مریم نے کچھ دیر سوچا۔ اگر آپ واقعی پڑھا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن میں صرف ہفتے میں 2 دن وقت دے سکتی ہوں۔ میں نے خوشی سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ بہت اچھا۔ اس طرح میری زندگی میں ایک نیا باب شروع ہوا۔ میں جانتا تھا کہ مریم کی شادی ہو چکی ہے، لیکن میرا دل اس کی معصومیت اور علمی تشنگی کی طرف کھنچا چلا گیا۔ ہفتے میں 2 دن میں اسے ریاضی اور انگلش پڑھانے جانے لگا۔ ایک دن جب میں پڑھا رہا تھا، مریم نے اچانک پوچھا، عارف بھائی، آپ نے اس دن بازار میں مجھے کیوں گھورا تھا؟ میں شرمندہ ہو گیا۔ میں تمہاری ساس کو دیکھ رہا تھا۔ جھوٹ، اس نے نرمی سے کہا۔ آپ میری طرف دیکھ رہے تھے، لیکن مجھے پتا ہے آپ اچھے انسان ہیں۔ اس دن کے بعد مریم اور میرے درمیان ایک نئے قسم کا رشتہ قائم ہو گیا۔ وہ مجھے اپنے خواب سناتی، کراچی میں اپنے شوہر کے بارے میں بات کرتی، جو وہ مشکل ہی گھر آتا تھا۔ میں اسے سنتا اور اپنے دل کی بات چھپاتا رہتا۔ ایک دن کنول خاتون نے مجھے تنہائی میں بلا کر کہا، بیٹا تم اچھے لڑکے ہو، مریم کی زندگی آسان نہیں ہے، تم اس کے لیے ایک اچھے دوست بنے رہنا۔ میں نے سمجھ لیا، محبت صرف ایک جذبات نہیں، ایک ذمہ داری بھی ہے۔ میں نے مریم کو صرف ایک استاد اور دوست کے طور پر اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کیا۔ کچھ مہینے گزر گئے، مریم کے شوہر کراچی سے واپس آئے۔ میرے لیے وہ مشکل دن تھا۔ میں نے کنول خاتون کے گھر جانا چھوڑ دیا۔ ایک دن کالج سے واپسی پر میں نے چاندنی چوک پر وہی شہزادی دیکھی۔ اب وہ اکیلے تھی۔ اس نے مجھے دیکھا اور ایک خفیف مسکراہٹ کے ساتھ آگے بڑھ گئی، لیکن اب میرا دل نہیں دھڑکا۔ میں نے مسکرا کر جواب دیا اور اپنے راستے پر چل دیا۔ مجھے احساس ہو چکا تھا کہ محبت صرف پیچھا کرنے کا نام نہیں،
کبھی کبھی محبت دور سے دیکھتے رہنا اور دوسرے کی خوشی میں اپنی خوشیوں کو دفن کر دینے کا نام بھی ہوتی ہے۔ مریم آج بھی میرے فون پر وقتاً فوقتاً پیغام بھیجتی ہے، اپنی پڑھائی کے بارے میں پوچھتی ہے اور میں خاموشی سے اس کی کامیابیوں پر مسکرا دیتا ہوں، کیونکہ زندگی میں سب سے خوبصورت محبت وہ ہوتی ہے جو بے لوث ہو، جو مانگتی کچھ نہیں اور دیتی سب کچھ ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔